قسمت کے دامن میں نازل ہوئی ہے وہ تنویر عباس ہے بسم الله ایک درود بلند آواز نال پڑھو تعجب ہے مالک دار زندگی درات فرماوے میں بار بار پیادا جو عصمت کے دامن میں نازل ہوئی ہے وہ تنویر عباس آئے ثانی سننے میں پاک ممبر دی قسم ہے ایسی چیزیں لکھی نہیں ویندیاں جب تک انہاں دا کرم شامل حال نہ ہو دعوی کافی نہیں بھائیان ثانی میں گزارش کرنی ہے نوکری پیش کر رہا میں بار بار کیوں پیادا جو عصمت کے دامن میں نازل ہوئی ہے وہ تنویر عباس ہے جو عصمت کے دامن میں نازل ہوئی ہے وہ تنویر عباس ہے وہ زارا کے لار ہے بے خوابوں کی بے عیب تعبیر عباس ہے بسم اللہ سارے بولو نعرہ حیدر جی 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 بسم اللہ جی میں پھر بیادا جو عصمت کے دامن میں نازل